کو اونچا کر دیتا ہے. کیا نہ رب نے اس صحابی کی ناک کو اونچا. رضی اللہ عنہم برضو عن, یہ مجھ سے اپنی زندگیوں میں, اللہ کہتا ہے اپنی زندگیوں میں میری زمین پر یہ مجھ سے راضی تھے, عرش بری پر میں ان سے راضی ہو گیا ہوں. عرش بری پر میں ان سے راضی. اللہ سے دعا کرتے, اللہ کے نبی علیہ السلام دعا کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول کی دعاؤں کے اندر ایک یہ بھی دعا تھی کہ اللہ کے نبی دعا کرتے, اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اللہ سے دعا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم آتی نفسی تقواہا, اللہ میں اپنی ذات کے لیے اپنے نفس کے لیے تجھ سے ایک سوال کرتا ہوں, وہ یہ ہے کہ مجھے تو تقوی نصیب فرما دے. یہ اللہ کے رسول دعا کرتے, وزکیہا انت خیر من زکاہا, اللہ سے تزکیہ نفس کی دعا کرتے کیا کرتے, انت ولیہا ومولاہا, اللہ تو ہی ہمارا ولی وارث ہے, تو ہی ہمارا مولا ہے, تو ہی سب کچھ ہے, ہمارا مددگار ہے. اللہ کے رسول دعا کرتے تھے, اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اس دعا کے پڑھ کر میں اور آپ اس مجلس کا اختتام کرتے ہیں. میں آپ کو تین مرتبہ یہ دعا پڑھاؤں گا اور اس کے بعد مجلس کا اختتام کریں گے. تین مرتبہ پڑھانے کا مقصد یہ کہ جن کو آتی ہے وہ بھی پڑھ لیں گے اور جنہیں نہیں آتی تو امید ہے کہ آج جب یہ پڑھیں گے تو ایک دلچسپی پیدا ہوگی, رغبت پیدا ہوگی کہ یہ دعا مجھے اور آپ کو آنا چاہیے. اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اللہم آتی نفسی تقواہا. پڑھیں ذرا تو پیچھے جو لوگ بیٹھے ہیں باہر دروازے پہ بھی کچھ بچے نظر آ رہے ہیں اور میرے دائیں طرف بھی لوگ دیوار کے پیچھے ہیں, ذرا محبت سے پڑھیں, اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.